أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا எடுத்துக்கு 35 தக்க 40 தக்க கப் தக்க ஹே கப் தக்க 40 தக்க 35 தக்க 40 தக்க இன்னல் ஹம்துலில்லாஹ் நஹ்மதுஹு வ நஸ்தயீனுஹு வ நஸ்தக்ஃபிரு வ நஊது பில்லாஹி மின் ஷுரூரி அன்ஃபுஸினா வ மின் சய்யிஆதி அஅமாலினா மன் யஹ்திஹில்லாஹு ஃபல முஸில்ல லஹ் வ மன் யுஸ்லில் ஃபல ஹாதிய லஹ் وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها گفتگو کا موضوع ہے نفس کی حقیقت اس موضوع پر گفتگو اور خطاب کیوں ضروری ہے جواب اس کے یہ ہے کہ آدمی اگر اس کو بے لگام چھوڑ دے گا تو اس کے لیے جہنم طے اور جس نے اس نفس کو اپنے کنٹرول میں کر لیا اس کا جنت میں جانا طے گویا جنت میں دخول اور عدم دخول دونوں اسی نفس کے بے لگام چھوڑ دینے اور لگام لگانے پر منحصر ہے دلیل اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى رہا وہ شخص جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اسے ہمیشہ یہ خوف ستائے رہتا ہے کہ ایک دن اسے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہونا ہے
اور دنیا میں کیے گئے اپنے تمام کرتوتوں کا حساب دینا ہے، جواب دہی کرنی. وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور نفس کو اس نے اس کی خواہشات پر چلنے سے روک دیا. نفس کی بات نہیں مانی اور غلط روٹ پر جانے سے اسے روک دیا. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے. تو ہمارا یہ دعویٰ کہ اس موضوع پر خطاب اور گفتگو کیوں ضروری ہے اس آیت کریمہ سے واضح ہو گیا. خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی گئی دو آیتیں، آئیے پہلے اس پر غور کر لیتے ہیں. اللہ نے نفس کی قسم کھائی ہے، اور قسم کا کھانا نفس کے تعلق سے اس بات کی دلیل ہے کہ وہ کوئی اہم چیز ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی غیر اہم چیز کی قسم نہیں کھاتا. قسم ہے نفس کی، اس کا مطلب یہ کوئی اہم چیز ہے اور بندے کو اس کو اپنی نگاہ میں رکھنا چاہیے. اور پھر یہ قسم کھائی گئی، وَمَا سَوَّاهَا، اور قسم ہے نفس کے تصویہ کی. تصویہ سمجھیں، کوئی چیز آپ بنا رہے ہیں، مثلا کوئی مشین ہے، مشین کے ہر پرزے کو اس کے صحیح اور موزوں جگہ پر رکھ دینا، دیٹ از کالڈ تصویہ. آنکھیں جہاں ہیں، جہاں ضرورت ہے اللہ نے وہیں لگائی. کان جہاں رکھنے چاہیے تھے وہیں رکھے گئے. پیر جہاں مرکب کیے جانے تھے وہاں مرکب کر دیے گئے، وہاں ان کی ترکیب دے دیجیے. تو ہر شے کو، مشین کے ہر پرزے کو اس کے موضوع اور صحیح جگہ پر رکھنا، اسی کو تصفیہ کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے نفس کو جب بنایا تو اس کے لیے جن جن چیزوں کی ضرورت تھی، اس کی ترکیب میں جن جن چیزوں کی ضرورت تھی، اس کو صحیح جگہ پر رکھ دیا. یہ ہے نفس کا تصفیہ. تو قسم ہے نفس کی، وما سواہا، اور قسم ہے نفس کے تصفیہ کی. اور آگے یہ بتایا گیا، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، ہم نے نفس کو بنایا، اس کا تصویہ کیا، اور اسے ہم نے تقوی اور فجور. تقوی اور فجور سمجھیں کسے بولتے ہیں؟ آدمی زندگی بھر رب کے خوف کے سائے میں اگر زندگی گزارتا ہے تو یہ تقوی ہے، اور اگر رب کے خوف کے سائے سے الگ ہو کر کے زندگی گزار رہا ہے تو یہ فجور ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں چیزیں بیان کر دی. فَأَلْهَمَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، اور تجھے اختیار دے دیا گیا ہے، چاہے تو اپنی زندگی رب کے خوف کے سائے کے نیچے گزار دے، چاہے تجھے اختیار ہے کہ تو رب کے خوف کے سائے سے الگ ہٹ کر کے شیطان کے سائے کے نیچے زندگی گزار دے، تجھے اختیار دیا گیا ہے. الہام دونوں کا کیا گیا ہے، یہ فجور ہے، یہ تقویٰ، یہ رب کے خوف کا سایہ ہے، یہ شیطان کا سایہ ہے. تجھے اختیار دے دیا گیا ہے کہ تو چاہے رب کے خوف کے سائے تلے اپنی زندگی گزارے یا شیطان جو فجور کا داعی ہے اس کے سائے کے نیچے تو اپنی زندگی گزارے. تجھے اختیار دے دیا گیا. کیا بات ہے، اللہ کی قسم، نفسیات پر دنیا کے اندر جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں، قرآن حکیم کا تفسر اور محاکمہ حرف آخر ہے اس موضوع کے تعلق سے. موضوع بڑا دقیق ہے، سب لوگ اس پر گفتگو نہیں کر سکتے، آدمی کے پیر کانپ جائیں گے نفس پر گفتگو کرتے ہوئے. بہت مطالعہ کرنا پڑتا ہے تب آدمی کسی نتیجے پر پہنچتا ہے، نہیں تو بحث نفس کے تعلق سے بہت الجھی ہوئی ہے. تو خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی گئی ان دو آیتوں کی ایک سرسری تشریح تھی. آئیے پہلے یہ جان لیں کہ نفس اور روح دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، دونوں ایک ہی چیزیں ہیں، دونوں ایک ہی چیز ہیں. میں مانتا ہوں کہ دونوں ایک ہی چیز ہے، نفس اور روح دونوں ایک ہی چیز ہے. دلیل یہ حدیث پاک، وعن سلمۃ رضی اللہ تعالی عنہا قالت دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابی سلمۃ وقد شق بصره فاغمزه ثم قال
ان الروح اذا قبض تبعه البصر رواه ابن ماجہ فی کتاب ما جاء فی الجنائز. امام ابن ماجہ رحمہ اللہ ابن ماجہ شریف کے اندر کتاب الجنائز کے اندر یہ روایت حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت, مان ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال, وہ کہتی ہیں کہ ابو سلمہ کا انتقال ہو گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لائے, دیکھا کہ ان کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں, موت کے بعد ان کی آنکھیں کھلی ہوئی, آپ آگے بڑھے اور آپ نے ان کی آنکھیں بند کر دی, فاغمضوا, آپ نے ان کی آنکھیں بند کر دی. ہم لوگوں کو بھی اس مرحلے میں جانا ہے, ہمارے ساتھ بھی یہی ہونے والا ہے, اچھا نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, لائن میں لگے ہوئے, فاغمضوا, یا ڈر نہیں لگتا کہ ایک دن یہ سب کچھ چھوڑ کر چلے جائیں گے, دوبارہ آنا نہیں ہے, اب تو آدمی کو ڈر جانا چاہیے, خوف زدہ ہو جانا چاہیے, کوئی پکارے والا پکارتا ہے کہ آج فلاں صاحب کا انتقال ہو گیا, بیٹھ جائے, بیٹھے رہتے ہیں, چائے پیتے رہتے ہیں یا کھڑے ہو جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ, لیکن اس سے ایک احساس لینا چاہیے کہ اس کی جگہ ایک دن ہم لینے والے ہیں. واللہ کہتا ہوں اگر یہ احساس دل میں تازہ ہوتا رہے تو گناہوں کی شرح کم سے کم بہت کم ہو جائے, اس کی جگہ آپ ہو سکتے اور ایک دن ہونا ہی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے, روح نکلنے کی وجہ سے ان کی آنکھیں کھلی رہ گئی تھی, وقد شق بصره, آنکھیں پھٹی ہوئی تھی, فاغمضه, آپ نے ان کی آنکھیں بند کر دیں. پھر جو لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے آپ نے فرمایا, ثم قال, پھر فرمایا, ان الروح اذا قبض, جب فرشتے روح کو قبض کر کے لے کر چلتے ہیں تو تبعه البصر, تو آنکھ اس کا تعاقب کرتی ہے. یہاں کون سا لفظ لایا گیا, روح, ان روح, جب روح نکالی جاتی ہے تو آنکھ اس کا تعاقب کرتی ہے کہ وہ جا رہی ہے جو زندگی بھر میرے اندر تھی, میرے ساتھ تھی, تو یہاں روح کا تعاقب کرتی ہے آنکھ. آئیے ایک حدیث اور دیکھتے ہیں, اس حدیث کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ روح کا تعاقب آنکھ کرتی ہے, جگہ کے نفس کا تعاقب آنکھ کرتی ہے, یہ ہے وہاں, وہ حدیث بھی لے لیتے ہیں. وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا اذا مات الانسان شخص بصره نفسه, کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کی آنکھ اس کے نفس کا تعاقب کرتی ہے, یہ حدیث کا الفاظ ہے, یعنی روح کی جگہ نفس کا تعاقب کرتی ہے, تو یہ حدیث بتاتی ہے کہ نفس اور روح دونوں ایک ہی چیز ہے. اور یہ عجیب شے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عہد الست کے اندر اسی کو گواہ بنایا تھا, اللہ نے فرمایا, وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کی پیٹ سے جب ان کی ذریت کو نکالا تو ان کے نفسوں پر ان کو گواہ بنایا, گویا گواہی کس نے دی, نفوس نے گواہی دی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کی پیٹ سے ان کی ذریت کو نکالنے کے بعد ان کے نفسوں کے اوپر ان کو گواہ بنایا, گویا عہد الست کے اندر بھی یہ نفوس موجود تھے, نفوس موجود تھے, اور یہی وہ نفس ہے کہ جو اچھا بھی کرتا ہے اور برا بھی کرتا ہے, اور جو اس نے اچھا کیا ہے وہ بھی سامنے حاضر پائے گا اور جو برا کیا ہے وہ بھی سامنے حاضر پائے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ برا اور بھلا دونوں کام یہی نفس کرتا ہے. دلیل, دلیل یہ آیت کریمہ, یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا وما عملت من سوء تود لو ان بینہ وبینہ امدا بعیدا, کہتے ہیں کہ اس دن یعنی قیامت کے دن
ہر نفس جو اس نے اچھا عمل کیا ہے، ما عملت من خیر جو اچھا عمل کیا ہے محضرہ اسے حاضر پائے گا، وما عملت من سوء اور نفس نے جو برا عمل کیا ہے وہ بھی حاضر پائے گا، اس کو بھی حاضر پائے گا اور تمنا کرے گا تود لو ان بینہ وبینہ امدا بعیدا، اس کے درمیان اور اس کے گناہ کے درمیان ایک لمبا فاصلہ ہوتا، کاش کہ یہ گناہ مجھے دیکھنے کو نہ ملتے. تو یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ نفس ہی اچھا کام کرتا ہے اور نفس ہی برا کام کرتا ہے. ظاہر ہے کہ جب اچھا کام یہی کرتا ہے اور برا کام یہی کرتا ہے تو پکڑ اسی کی ہوگی، جہنم میں یہ جانے والا ہے اور جہنم میں یہی لے جانے والا ہے. بھائی جو برا کام کرے گا اسی کو جہنم میں جانا ہے، بھلا کام جو کرے گا اسے جنت میں جانا ہے، تو جنت میں بھی یہی جائے گا اور جہنم میں بھی یہی جائے گا. اس لیے کہ برے کام کو اسی نے انجام دیا ہے اور اچھے کام کو بھی اسی نے انجام دیا ہے. تو نفس اچھا کام کرتا ہے اور برا کام کرتا ہے. اور قیامت کے دن جب وہ دیکھے گا کہ میں تو دنیا سے کچھ لے کر کے نہیں آیا، بس دنیا ہی کے جنجال میں پھنسا رہا، تو تین باتیں بولے گا. ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت